بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آپ کا ہوسٹ احسن یاز اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بزنس آئیڈیا۔ امید کرتا ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم گندم، مکی اور نئی منجی 1509-1692-86 اور سپر فین کے ریٹ کی اپ ڈیٹ انفارمیشن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جو دوست چینل پہ نیو آئے ہیں ان سبھی سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ایسی انفارمیشن آپ بھائیوں کو بر وقت ملتی۔ تو سب سے پہلے گندم کے حوالے سے بات کی جائے تو گندم مارکیٹ میں آنے والے 2 سے 3 دن بہت اہم ثابت ہونے والے ہیں۔ کسی وقت بھی گندم مارکیٹ میں تیزی کے چانس بن سکتے ہیں، اور دیکھا جائے آج شام کے وقت گندم مارکیٹ میں ہلکے پھلکے تیزی کا جان دیکھا جا رہا ہے۔ آج شام کے وقت گندم مارکیٹ میں 20 روپے سے لے کر 25 روپے فی من کا اضافہ دیکھا گیا۔ اور گندم کے قیمت کے حوالے سے بات کی جائے تو پنجاب کے مختلف شہروں میں گندم کا کم سے کم ریٹ 2600 روپے اور زیادہ سے زیادہ گندم کا ریٹ 2800 روپے ہے۔ اور اوپن مارکیٹ کے اندر آج گندم 2900 روپے اور لاہور گلہ منڈی کے اندر گندم 3000 روپے تک سیل ہو رہی ہے۔ اور کراچی گلہ منڈی کے اندر آج 102 کلو کی گندم 7800 روپے تک سیل ہو رہی ہے۔ اور مکی کے ریٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو فیڈ مل کے جانا سے مکی کے ریٹ میں مسلسل اضافہ کیا جا رہا ہے، اور منجی مارکیٹ میں شدید ریٹ مندی کا جان دیکھا جا رہا ہے۔ کپاس مارکیٹ میں شاندار تیزی۔ اور اگر مکی کے ریٹ کے حوالے سے بات کی جائے تو آج گلامنڈی اکاڑے کے اندر مکی کے ریٹ میں زبردست تیزی کا جان دیکھا جا رہا ہے۔ آج گلامنڈی اکاڑے کے اندر 10 سے 12 6 فیٹ کوالٹی وی آئی پی مکی 2100 روپے سے لے گا 2300 کے درمیان سیل ہو رہی ہے، اور نارمل کوالٹی کی مکی 2000 روپے سے لے گا 2200 روپے تک سیل ہو رہی ہے۔ ونڈا کوالٹی مکی 1500 روپے سے لے گا 1750 روپے میں۔ اور منجی کی قیمت کے حوالے سے بات کی جائے تو منجی مارکیٹ میں شدید ترین مندی کا جان دیکھا جا رہا ہے۔ اور منجی کی قیمت کے حوالے سے بات کی جائے تو نئی منجی 86 صاف ستھرا وی آئی پی اچھی کوالٹی کا مال 2400 روپے سے لے گا 2600 کا درمیان سیل ہو رہا ہے، اور نئی منجی 1509-1692 صاف ستھرا وی آئی پی مال 3200 روپے سے لے گا 3400 کا درمیان سیل ہو رہا ہے، اور پرانے منجی 1509-1692 صاف ستھرا مال 4000 روپے سے لے گا 4400 روپے میں۔ پرانے منجی کائنات 1121 صاف ستھرا مال 4400 روپے سے لے گا 4600 کا درمیان سیل ہو رہا ہے۔ اور تیلو تلی کی بات کرے 13000 روپے سے لے گا 13500 روپے میں سیل ہو رہا ہے۔ باجرے کی بات کرے 3200 روپے تک سیل ہو رہا ہے۔